No, I'm vegetarian. इसको कट कर देंगे आप. इंटरेस्टिंग सीन है. आप फिजियोथेरेपिस्ट, फिर साइंटिस्ट, ऑथर, स्पोर्ट्समैन, क्या नहीं कहती आप? यहाँ का रेड बीन्स पसंद है and that was like awesome. रेड बीन्स With rice, white rice. वाइट राइस. Yeah. बेस्ट कॉम्बिनेशन. सारे पेशेंट्स जितने भी थे सब यूरिक एसिड के पेशेंट. पेन इसलिए है क्योंकि वो ज़्यादा सिटिंग पोस्चर में रहते हैं. नी पेन बिकॉज दे हाइक टू मच. पाकिस्तान के फर्स्ट साइंटिस्ट हैं जिसने मेडिकल फील्ड के अंदर एक इन्वेंशन, एक रिस्ट डिवाइस बनाई है. वो ये कप होल्ड करेंगे. मैं अपने फ़ोन से उनको डायरेक्ट करूँगी कि होल्ड अ कप. अच्छा, इंस्ट्रक्शंस आप देंगे. आपने पीएचडी चाइना से की? ओके. दे वांटेड मी टू वर्क विद देम. व्हेन आई गो देयर उन्होंने मुझे कहा कि आप एग्जैक्टली क्या करती हैं. मैंने उनको अपना प्रोडक्ट दिखाया. अच्छा तो आप खिलौने बनाती हैं. एंड आई वाज लाइक ओके, ठीक है. मैं खिलौने बनाती हूँ. मैं खिलौने मैंने पाकिस्तान में 4 रिहेबिलिटेशन इंस्टीट्यूट्स डेवलप किए हैं. अच्छा, हम कश्मीर के लिए भी कुछ एक्सपेक्ट करें आपसे? ज़रूर. क्या फ्यूचर देख रही हैं आप यहाँ के स्टूडेंट्स का? बहुत एनर्जेटिक मे बी इन नेक्स्ट 5 years आप मुजफ्फराबाद में एक बहुत बड़ा रिहेबिलिटेशन और रोबोटिक्स का बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट देखेंगे. अच्छी स्पोर्ट्समैन भी हैं. आपकी कार ड्राइविंग की वीडियोस हम अक्सर देखते हैं. आए तो अपनी स्पोर्ट कार में आए. Okay. अगर ट्राई कि मैं उसमें ज़रूर आऊँ. ऐसे पेशेंट्स आए थे जो सिर्फ हाइक करने की वजह से उनके नीज ख़राब हो गए. यहाँ पे यंगस्टर्स बहुत सारे हैं और मैंने देखा है सब लोग काम करते हैं. एक्सपोजर कम है और अवेयरनेस नहीं है. जैसे मुझे ये पता नहीं था कि मैंने रोबोटिक साइंटिस्ट कैसे बनना है. माशाल्लाह आप ऑथर भी हैं. 5 बुक्स आपने तकरीबन इस टाइम मार्केट में आ चुकी हैं. ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो एग्ज़ाम से एक रात पहले पढ़कर पास होना चाहते हैं. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी सैयद अलमास एंड यू आर वाचिंग द पब्लिक टीम. आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सना कोमल. आप पाकिस्तान की फर्स्ट ऑर्थोपेडिक रोबोटिक साइंटिस्ट हैं और आज ये मौजूद हैं कश्मीर में, तो हमने मौके का फ़ायदा उठाया और आपको इनवाइट किया. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. कैसी हैं मैम आप? खैरियत से हैं? आई एम सो गुड अल्हम्दुलिल्लाह. और ये बताएं कि कितना टाइम बाद आप कश्मीर आई हैं और क्या एक्सपीरियंस गुजरा है आपका यहाँ पे? मैं 7 साल बाद कश्मीर आई हूँ आज एंड इट्स ब्रिलियंट. वैसा ही खूबसूरत, वैसे ही प्यारे लोग एंड द फूड इज़ अमेजिंग. फूड इज़ अमेजिंग. क्या पसंद करती हैं आप फूड मुझे में? यहाँ का रेड बीन्स पसंद है एंड दैट वाज लाइक ऑसम. रेड बीन्स विद राइस, वाइट राइस. वाइट राइस. बेस्ट कॉम्बिनेशन एवर. Exactly. और कश्मीरी कहीं भी चले जाए ना दुनिया में, उनको ये कॉम्बिनेशन के आगे आप बीट ही नहीं कर सकते. खैर, ये बताइएगा कि किस पर्पस के लिए आपका ट्रिप था और ओवरऑल कुछ बताना चाहें आप हमारे नाज़रीन को. एक्चुअली मैं यहाँ पे आई थी 2 days की ओपीडी के लिए. ठीक है. मैंने यहाँ पे बहुत सारे पेशेंट्स थे. यहाँ पे एक कम्युनिटी है फिजियोथेरेपिस्ट की जिन्होंने मुझे इनवाइट किया. Okay. और कहा कि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको एक्सपर्टीज रिक्वायर हैं. तो 2 दिन के लिए मैं यहाँ पे आई और मैंने ज़्यादा सारे पेशेंट किए एंड आई एम सो ग्लैड. क्या कॉमन डिजीज़ आपने देखी है यहाँ के लोगों में? बैक पेन और नी पेन दोनों की रीज़न क्वाइट सेम है. एक तो यहाँ पे जो फूड है बहुत ज़्यादा मीट यूज़ होता है जिसकी वजह से यूरिक एसिड हाई होता है. सारे पेशेंट्स जितने भी थे सब यूरिक एसिड के पेशेंट थे. प्लस बैक पेन इसलिए है क्योंकि वो ज़्यादा सिटिंग पोस्चर में रहते हैं. नी पेन बिकॉज दे हाइक टू मच. ओके. अच्छा, ये बताइएगा कि इसकी जो कॉजेज़ थी जो आपने इसके हल की तरफ अगर आप चलें, आपने क्या सजेशन दिए ज़्यादा से ज़्यादा आज हमारे लोगों को? जो बेसिक पेन्स थे उसमें किसी भी डिस्क का, जॉइंट का कोई इशू नहीं था. ना किसी नर्व का इशू था. ज़्यादा प्रॉब्लम जो मसल्स हैं टाइटनेस की वजह से या पोस्चर का था. तो मैंने उनकी पोस्चर करेक्शन करवाई एंड आई जस्ट टेल देम कि आप कौन सी चीज़ परफॉर्म करेंगे तो आपके ये वाले मसल टाइट नहीं होंगे. कुछ ऐसे पेशेंट्स थे जिनको मेडिसिन रिक्वायर थी, अदरवाइज सबको आप एक्सरसाइज के साथ, स्ट्रेचेस के साथ कवर कर लेते हैं. अच्छा, पाकिस्तान के फर्स्ट साइंटिस्ट हैं जिसने मेडिकल फील्ड के अंदर एक इन्वेंशन की है. उस इन्वेंशन को हमने मीडिया के थ्रू काफ़ी देखा है, और क्या बताना चाहेंगी वो इन्वेंशन बेसिकली क्या थी और उससे हमारे लोगों को क्या फ़ायदा है? बेसिकली मैंने एक रिस्ट डिवाइस बनाई है रिस्ट ड्रॉप के लिए, जो आप इस घड़ी की तरह अपने हाथ में पहन लेते हैं. अच्छा, वो डिवाइस आपके पास है तो आप दिखाना चाहेंगे हमारे लोगों को? जी, या श्योर. दैट्स द डिवाइस. ये उसका प्रोटोटाइप है. ये अभी मार्केट में नहीं आया, सिर्फ इसको मैं ही ऑन करती हूँ, तो ये मेरे पास प्रोटोटाइप है इसका. ठीक है. और ये उन पेशेंट्स के लिए है जिनको फालिज हो जाता है और उनके हाथ ड्रॉप कर जाते हैं, वो काम नहीं कर पाते ठीक से. तो हम उनको ये पहना देते हैं. इसको ऑन करके फ़ोन से ब्लूटूथ के साथ इसको ऑपरेट करते हैं. अच्छा. फिर वो लोग जिनका हाथ पहले ड्रॉप था, काम नहीं कर सकता था, अब वो कोई भी काम कर सकते हैं. जैसे वो ये कप होल्ड करेंगे, मैं अपने फ़ोन से उनको डायरेक्ट करूँगी कि होल्ड अ कप. अच्छा, इंस्ट्रक्शंस आप देंगी? या. और ये कनेक्ट कैसे होता है? थ्रू ब्लूटूथ? थ्रू ब्लूटूथ. और इसकी एक मैंने ऐप भी डेवलप की है जो मेरे फ़ोन में है, और मैं उस ऐप के थ्रू इसको ऑपरेट करूँगी. नाइस. दिस ब्रिलियंट आइडिया. और ये बताएं कि आपका ये आइडिया मार्केट में आ चुका है या अभी नहीं आया?
اب بھی یہ مارکیٹ میں آ چکا ہے کیونکہ میں نے اس کو پریزنٹ کیا ہے اپنی یونیورسٹی میں، چائنا میں، کئی جگہ پر. تو یہ آئیڈیا تو ڈیفینیٹلی مارکیٹ میں ہے، لیکن اس کے پیچھے کی ورکنگ اور اس کا جو اسٹرکچر ہے وہ بھی صرف میرے پاس ہے. اچھا یہ بتائیے گا، فزیو تھراپسٹ بہت سارے ہیں پورے پاکستان میں ہیں، ہمارے مظفر آباد اچھے اچھے ڈاکٹرز ہیں، بٹ فزیو تھراپی روبوٹک سائنٹسٹ یہ کیا میل جول ہے؟ یہ کیسے اسٹوری اسٹارٹ ہوئی ہے والی؟ ایکچولی بہت سارے ایسے پیشنٹس آتے ہیں جو ریگولر بیسس پر نہیں آ سکتے ہاسپٹل، اور جب ان کو فالج ہو جاتا ہے، اسٹروک ہو جاتا ہے، تو ایک لمبا چلنے والا پروسیس ہے، 2 سال 3 سال 10 سال، تو پیشنٹ تھک جاتا ہے اور مایوس ہو جاتا ہے. تو میں نے سوچا کوئی ایسا آٹومیشن ایڈ کیا جائے جو پیشنٹ خود بخود اس کو آپریٹ کرے، اپنے ہاتھ کے اوپر اس کو پہن لیں اور فون سے آپریٹ کریں، اینڈ یو آر ڈوئنگ دا ورک، یو آر رائٹنگ ڈاؤن، یو آر ایٹنگ اینڈ ایوری تھنگ. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ آئیڈیا آپ کا آفٹر، اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے جو پی ایچ ڈی کی ہے، میں نے پڑھا آپ پی ایچ ڈی ماشاء اللہ ہیں، آپ نے پی ایچ ڈی چائنا سے کی ہے؟ ہاں جی. اور یہ آئیڈیا کو چائنا ہی سے آیا تھا یا یہ خود سے ہوتا نا، مجھے بچپن سے شوق تھا کہ میں ایسا کچھ کروں گی اور یہ رائٹ ٹائم آیا تو میں نے کچھ کیا؟ اس آئیڈیا کی پیچھے اسٹوری کیا ہے؟ کیونکہ بڑا یونیک آئیڈیا ہے. مجھے یہ آئیڈیا تب آیا تھا، میں پاکستان میں ہی تھی اور قائد اعظم ہاسپٹل میں آرتھوپیڈک سرجن ہے، ان کے ساتھ سرجریز پرفارم کرتی تھی، آبزرو کر رہی تھی بہت سارا. دین آئی کیم ٹو نو کہ بہت سارے ایسے پیشنٹ ہیں جو اس چیز کا شکار ہیں، لیکن مجھے اس فیلڈ میں آنے کے لیے انجینئرنگ ظاہر ہے مجھے ریکوائر تھی. میرے پچھلے 15-20 سال کی ساری ایجوکیشن میڈیکل ہے. میں نے پی ایچ ڈی بائی میڈیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں ایڈمیشن لیا، اور میں نے 5 ایئرس میں 4 to 5 انجینئرنگ کے ڈگریز کمپلیٹ کیے، اور فائنلی پھر یہ پروڈکٹ مارکیٹ میں آ گیا. اس پروڈکٹ کے پیچھے مطلب آپ سمجھ لیں، اگر میں بیسک پوچھوں کہ آئیڈیا آیا کیسے؟ ایگزیکٹلی آئیڈیا کہاں سے آیا؟ ایگزیکٹلی یہ آئیڈیا ایک پیشنٹ سے بیسیکلی آیا تھا، جو مجھے شکایت کر رہا تھا کہ میں روز نہیں آ سکتا اور یہ ایکسپینسو بہت ہے اینڈ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، مطلب جو آپ مجھے ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، تو میرا جو ہاتھ ہے اس کو آپ کٹ کر دیں، مجھے یہ نہیں چاہیے، ایمپوٹیٹ کر دیں. دین آئی کیم ٹو نو کہ کوئی ایسا چیز ہونی چاہیے جو پیشنٹ کے لیے بڑی کنوینئنٹ ہو اور اپ ڈیٹڈ ہو. ٹھیک. اچھا گورنمنٹ لیول پہ اس چیز کو ریکگنائز کیا گیا ہے؟ گورنمنٹ لیول پر فی الحال تو نہیں، کیونکہ پاکستان میں روبوٹکس ایک تو ہے نہیں، اگر ہے تو آپ اس کو میڈیکل کے ساتھ اٹیچ نہیں کرتے. ایون دو اے آئی کے آنے کے بعد اب بہت سی انوینشنز ہونا شروع ہو چکی ہیں. دیکھیں اب میں آپ کو اپنی بات کروں، ہماری جو فیلڈ ہے میڈیا کی، ہم اینیمیشن کو بناتے بناتے سالوں لگا دیتے تھے. اب اے آئی پہ آپ نے صرف اس کے لیے اپنے آئیڈیا پچ کرنا ہے کہ بھائی آئی نیڈ دس کائنڈ آف امیج، دس کائنڈ آف ویڈیو، یہ آپ نے صرف اس کو سمجھ لیں انسٹرکشنز دینی ہے، اور وہ چیز جو اینیمیشن مجھ جیسا اسٹوڈنٹ یا مجھ جیسا بندہ بیٹھ کے 3 راتیں بنا کے بناتا تھا وہ اب سیکنڈز میں بن جاتی ہیں. تو پرابلم میں نے جو ذاتی طور پہ دیکھا ہے جو ہر فیلڈ میں ہمارے ملک کے اندر وہ یہی ہے کہ جو لیٹسٹ ورژنز آ رہے ہیں، جو انوینشنز ہو رہی ہیں، ہم ان کی طرف جا نہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ اگر سسٹم میں دیکھی جائے تو جو ہمارے میجر انسٹیٹیوٹس ہیں ان میں اویئرنیس نہیں ہے. ٹھیک ہے. پاکستان کے 3 سے 4 ایسے بڑے ادارے ہیں جنہوں نے مجھے انوائٹ کیا، دے وانٹڈ می ٹو ورک ود دیم. وین آئی گو دیئر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ایگزیکٹلی کیا کرتی ہیں. میں نے ان کو اپنا پروڈکٹ دکھایا، اچھا تو آپ کھلونے بناتی ہیں. اینڈ آئی واز لائک ٹھیک ہے، میں کھلونے بناتی ہوں. So اس کے بعد آپ کا دل ہی نہیں کیا کہ I stopped everything. اب میرا فیوچر پلان یہ ہے کہ میں خود پاکستان میں ایک ادارہ بناؤں گی جس میں. اچھا ہم نے دیکھا آپ نے پاکستان میں آلریڈی کچھ انسٹیٹیوٹس بنائے ہیں، ان کے بارے میں بتائیں کہ وہ کس طرح کے انسٹیٹیوٹس ہیں. میں نے پاکستان میں 4 ریہیبلیٹیشن انسٹیٹیوٹس ڈیولپ کیے ہیں. اچھا کین سے کہ میں نے اس کی فاؤنڈر ہوں، ان کو زیرو سے لے کر اسٹارٹ کرنا. سیالکوٹ میں، اسلام آباد میں، پشاور میں اور گجرات میں. ٹھیک ہے. تو وہاں پہ میں نے ریہیبلیٹیشن پورا ڈپارٹمنٹ اسٹارٹ کیا، انڈکشنز کیے، ان کے ہاسپٹل ڈیولپ کیے، اینڈ دین موو آن فرام ون سٹی ٹو ادر سٹی. اور ہم کشمیر کے لیے بھی کچھ ایکسپیکٹ کریں آپ سے؟ ضرور. بہت صحیح. اور آئی وانٹ کہ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کشمیر کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ کا آج 2 دنوں میں ٹائم بھی گزرا ہے، مطلب آپ نے ان کو جانا بھی ہوگا اور قریب سے. آپ جب پروفیشنلی اب آئیں، 7 سال پہلے کی بات الگ تھی، آج جب آپ کا آنا ہوا ہے، کیا فیوچر دیکھ رہی ہیں آپ یہاں کے اسٹوڈنٹس کا؟ بہت انرجیٹک اسٹوڈنٹ ہیں. جہاں پہ جس اسٹوڈنٹ نے مجھے انوائٹ کیا ہے وہ فریش گریجویٹ ہیں. دس ایئر وہ گریجویٹ ہوئی ہیں. اینڈ شی جسٹ کالڈ می، میم آئی وانٹ یو کم ہیئر فار آور OPD.
یہ کریج ہے ایک نیو جو گریجویٹ ہے اس کی. سو یو کین سے کہ کتنا زیادہ پاور اور پوٹینشیل ہے یہاں کے اسٹوڈنٹس میں. تو مے بی ان نیکسٹ 5 ایئرس آپ مظفر آباد میں ایک بہت بڑا ریہیبلیٹیشن اور روبوٹکس کا بہت بڑا انسٹیٹیوٹ دیکھیں گے. وشنگ یو بیسٹ آف لک. اور ساتھ ساتھ ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کریں گے کیونکہ جس طرح ہمیں پتہ آپ ایک بہت اچھی اسپورٹس مین بھی ہیں, آپ کی کار ڈرائیونگ کی ویڈیوز ہم اکثر دیکھتے رہتے ہیں, تو کبھی ٹورزم کے پوائنٹ آف ویو سے بھی کشمیر کو آنے کا آپ کا ہے پلان آگے؟ میرا پلان تو یہ ہے, بہت سارے لوگ مجھے یہاں پر یہاں آنے کے بعد مجھے کہہ رہے ہیں کہ جب آپ نیکسٹ ٹائم آئیں تو اپنی اسپورٹ کار میں آئیں. اگر ٹرائی کہ میں اس میں ضرور آؤں اگر وہ یہاں تک پہنچ جائے. انشاءاللہ, کیوں نہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو پوری اوور آل آپ کی جرنی رہی ہے, جو آپ کی اسٹڈیز سے لے کے پروفیشنلزم تک, آپ جو فریش گریجویٹ ہے, ٹھیک ہے, جو ابھی بھی ہمارے فزیو تھراپسٹ کے بچے جو گریجویٹ ہو رہے ہیں, ان کو کیا موٹیویشن دینا چاہیں گے؟ صرف ایک کہ جب آپ گریجویٹ ہوں اور اپنی ہاؤس جاب کریں تو اپنی ہاؤس جاب کو پراپر وے میں کریں. ایسے ہاؤس جاب نہ کریں کہ ایک ڈپارٹمنٹ میں چلے گئے دوسرے میں چلے گئے. نو, ہم کیریئر کاؤنسلنگ میں پچھلے 5 سال سے کر رہی ہوں ان سب اسٹوڈنٹس کی جو ایکچولی انٹرنیشنلی گریجویٹ ہے. پاکستان میں یہ ٹرینڈ نہیں ہے, تو ہم ان کو ڈیوائڈ کر کے دیتے ہیں کہ 1 سال اپنی پریکٹس کرنی ہے تو آپ کو پتہ ہو کہ آپ پریکٹس کیا کر رہے ہیں. 1 پورے سال بعد جب آپ گریجویٹ ہوں تو آپ کے ہاتھ میں ایک سالڈ چیز ہو, کسی ایک چیز میں کمانڈ, پھر اس چیز میں آپ اپنا ماسٹر یا پی ایچ ڈی کریں. ٹھیک. اچھا کچھ تھوڑے سے میں ڈیزیزز کے اوپر آؤں گا, میں چاہوں گا آپ سے ہم کچھ حاصل کریں, ہمارے ویورز کو موقع مل جائے. اچھا یہ جو آپ نے یورک ایسڈ کی بات کی, یہ میں نے پرسنلی نوٹس کیا ہمارے سوسائٹی میں اسپیشلی یہاں کے بہت زیادہ بڑھ ہے. اس کی سب سے بیسک وجہ کیا ہوتی ہے یورک ایسڈ کے بڑھنے؟ اوکے, اور آپ فوڈ تو لیتے ہیں لیکن آپ اس کا آلٹرنیٹ ساتھ کچھ ایڈ نہیں کرتے. لیٹ سپوز اگر آپ نے کچھ گرم کھایا ہے تو اسی کوانٹٹی میں اگر آپ ٹھنڈا کھائیں گے تو بیلنس ہو جائے گا. کیسے یہ بیلنس کیسے ہم کریٹ کریں؟ آپ فائبرز نہیں لیتے. جتنے بھی پیشنٹس میں نے 2 دن میں کافی سارے پیشنٹس کیے, سب کو یورک ایسڈ تھا, سب کا فوڈ انٹیک ٹھیک تھا, ڈیلی بیسس پر ان کے پاس میٹ تھا, لیکن ڈیلی بیسس پہ نہ فروٹ تھا اور نہ پانی تھا. دیٹس اٹ. فروٹ اور پانی. ویجیٹیبلس بھی آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں؟ یس وی کین, اینی فائبر. مطلب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو کنٹینٹ ہے آپ کے فوڈ کا اس کو بیلنس میں لے کے جائیں. اچھا فار ایگزامپل ایک بندہ شکار ہو چکا ہے یورک ایسڈ سے, کیا وہ اس سے ٹوٹلی باہر نکل سکتا ہے؟ اگر نکل سکتا ہے تو کیسے؟ 100%. ایک تو میڈیکیشن ہوتی ہے, ایک رینج ہے. اگر آپ کی یورک ایسڈ بہت ہائی ہے, 2-3 پوائنٹس ہائی ہے, پھر آپ کو میڈیسن مسٹ ریکوائر ہے. میڈیسن لینے کے ساتھ اگر آپ ڈائٹ نہیں کنٹرول کرتے پھر آپ سیم کنڈیشن میں رہتے ہیں. چاول چونکہ ہم کشمیری بہت کھاتے ہیں, اور یہ میں نے مت سنی ہے کہ چاول کی وجہ سے یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے, تو یہ سچ ہے؟ نہیں, چونکہ رائس میں کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں, اوکے, وہ اتنا یورک ایسڈ پہ افیکٹ نہیں کرتے. اگر ایسا ہوتا تو پورے بنگلہ دیش میں آج صرف یورک ایسڈ ہی ہوتا. ٹرو. اچھا یہ بتائیں کہ کچھ فزیکل ایکٹیویٹیز دیکھیں, ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے نیچرل ہمیں ٹریکس دیے ہیں. کشمیریوں کے لیے میں کہتا ہوں بینیفیشریز ہی چیز ہے. ہمارے پاس کافی سارے راستے ہیں, کافی سارے ٹریکس ہیں جس کے اوپر آپ ہیلدی ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں. کیا فزیکل ایکٹیویٹیز کی سیشن دینا چاہیں گے آپ ہمیں؟ اگر ایریا اویلیبل ہو تو آپ کو واک کرنی چاہیے. اگر آپ واک نہیں کر سکتے, بہت سارے ایسے پیشنٹس آئے تھے جو صرف ہائک کرنے کی وجہ سے ان کے نیز خراب ہو گئے تھے. یہ کیوں؟ اوور ہائکنگ سے, کیونکہ وہ بیلنس نہیں کرتے اپنی باڈی کو, کمر زیادہ جھکا لیتے ہیں یا بہت اسٹریٹ ہائک کرتے ہیں تو سارا لوڈ نیز پہ آ جاتا ہے, تو نیز ڈیمیج ہو جاتے ہیں. اچھا ایک پرسنل میں نے آپ سے کیس ڈسکس کرنا ہے, سلیپنگ پیرالائسس جس کو آپ بولتے ہیں, یہی ورڈ ہے اگر میں غلط نہیں ہوں, یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس کے 2 ریزنس ہیں. ایک تو سائیکولوجیکل ہوتا ہے, اوکے, اور سیکنڈ ون از آپ کی نیند, آپ ڈیپ سلیپ میں ہوتے ہیں لیکن آپ کے برین کی طرف انف بلڈ نہیں جاتا. کیسے؟ مطلب آپ کی کوئی پوسچر آپ غلط سوئے ہوئے ہوتے ہیں, ایسی کوئی اور وجہ ہوتی ہے؟ نو, اٹس جسٹ ریلیٹڈ ٹو بلڈ. تو آپ کا ہارٹ زور سے پمپ کرتا ہے, آپ کی آنکھیں کھل جاتی ہیں, لیکن برین میں جو سینٹر ہے نا وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ نہیں میں سو رہا ہوں, لیکن آنکھیں جاگی ہوتی ہیں. یہ بہت تنگ کرتا ہے, یہ اتنا تنگ کرتا ہے آپ کو کہ میں لائکلی لاسٹ منتھ میں اس سے 3 دفعہ میں نے اس کو فیل کیا, اور یہ اتنا گندا ہوتا ہے. ایک دفعہ اس طرح, اچھا ہماری طرف نا میتھس ہیں, وہ جن نے آپ کو پکڑ لیا, یا ہم نے سنی ہے میتھس. میں نے فرسٹ ٹائم جب میرے ساتھ یہ والا سین ہوا تو میں نے بتایا تو نہیں وہ جن آپ کو پکڑ لیتا. اچھا میں نے اس کو سرچ کیا, میں نے کہا جن کون سا آ کے ایسے ٹائم پہ پکڑتا ہے جب بندہ اٹھ رہا ہوتا ہے. اچھا میرے ساتھ ایسے نہیں ہوا تھا, میرے ساتھ 3 دفعہ ہوا. ایک ہی دفعہ میں سویا, میں نے جاگنے کی کوشش کی, بہت مشکل سے خود کو جگایا, اور بڑی مشکل ہونا پڑتا آپ کو.
फिर जब मैं जाके मैं कहा फाइनली रिलैक्स, फिर सोया, फिर दोबारा हो गया और मुझे बाद में सोने का दिल ही नहीं कर रहा था। तो खैर ये भी है। और उसके अलावा मैंने एक और चीज़ भी फील की थी। एक दफ़ा मैं सोया हुआ था और लाइकली मैं पता नहीं किस तरफ हो गया सोया, तो मेरी आँख खुली, मुझे मेरा बाजू ही नहीं फील हो रहा। या जब आप सोए हैं और आपका सिर्फ एक पोर्शन फील ना हो, इसका मतलब होता है कि आप रॉन्ग पोस्चर में सो गए थे। हाँ। और उस एरिया पे जाने वाली जो नर्व है, जो नस है, वो दब गई है। और वो फिर मुझे पूरा फील आया था कि जब वो ब्लड दोबारा। तो खैर ये आपको हमें पता होने चाहिए। और इसके लिए कुछ आपने कोई, मैं देख रहा था सोशल मीडिया पे आप कुछ टिप्स वगैरह भी दे रही हैं कि आप इस तरह के एक्सरसाइजेज करें और वगैरह वगैरह। फाइनली मैं आपसे आखिरी क्वेश्चन करूँगा, क्योंकि आप सफ़र में हैं 2-3 दिन से, और एंड थैंक यू सो मच फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। और मुझे बहुत खुशी हुई कि बाय चांस मुझे पता चला कि आप यहाँ पे हैं, तो मैंने कहा इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए और आपसे काफ़ी कुछ चीज़ें देखनी। अच्छा, आप ये बताएं कि कश्मीर का ओवरऑल जो आपने सिनेरियो देखा, हमारी एफर्ट भी देखी, ओवरऑल क्या देख रही हैं कि क्या फ्यूचर नज़र आ रहा है आपको यहाँ के लोगों का? मेडिकल के हवाले से और रिहैब के हवाले से फ्यूचर इज़ गुड, ब्राइट है बहुत ज़्यादा। यहाँ पे यंगस्टर्स बहुत सारे हैं और मैंने देखा है सब लोग काम करते हैं। अगर वो घर में बैठ के भी काम कर रहे हैं ना, तो कुछ कर रहे हैं, फ्री नहीं है। अच्छा, ग्रेजुएशन तक बच्चे यहाँ बड़े फोकस्ड होते हैं, ग्रेजुएशन पर कंफ्यूज हो जाते हैं, क्यों? और स्पेशली हमारी लड़कियाँ, और आपकी ही फील्ड की, फिजियोथेरेपी की फील्ड की बहुत सी लड़कियाँ मैंने देखी हैं जो अपना परस्यू नहीं कर पाती चीज़ों को। उसकी क्या वजह है? आप उनको क्या मशवरा देंगे? उसकी वजह ये है कि एक्सपोजर कम है और अवेयरनेस नहीं है। जैसे मुझे ये पता नहीं था कि मैंने रोबोटिक साइंटिस्ट कैसे बनना है, मैंने जो चीज़ इजाद करनी है वो बनेगी कैसे, वो मुझे बताया गया एक टीचर से, तो फिर मैं गई। अच्छा, माशाल्लाह आप ऑथर भी हैं, 5 बुक्स आपने तकरीबन इस टाइम मार्केट में आ चुकी हैं। तो ये मोटिवेशन कहाँ से आई? देखिए, मैं बड़ा इंटरेस्टिंग सीन है, आप फिजियोथेरेपिस्ट, फिर साइंटिस्ट, ऑथर, स्पोर्ट्समैन, क्या नहीं करती आप? सो ये मेरी फर्स्ट बुक है जो मेरी, श्योर प्लीज, नाइस, ये आप देख सकते हैं। ओके, इसका क्या मोटिव है? ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो एग्जाम से एक रात पहले पढ़कर पास होना चाहते हैं। ये वो बुक है जो एग्जाम से एक रात पहले पढ़ के आप पास हो सकते हैं। बट कौन से स्टूडेंट्स? मेडिकल के स्टूडेंट्स, मेडिकल MBBS एंड रिहैब। काश कि मुझे ये सेकंड ईयर में मिली। अच्छा मैम, ठीक है। इसकी मोटिवेशन थोड़ी फ़नी है। मैंने 2014 में ग्रेजुएट किया और 15 में मुझे जो फर्स्ट जॉब मिली थी वो मैं एक हेड ऑफ डिपार्टमेंट थी, एक डिपार्टमेंट की, ओके, एक इंस्टीट्यूट में। हाउ ओल्ड आर यू? आई एम 32। ओह नाइस, ओके। माशाल्लाह, काफ़ी ज़्यादा आपने लाइफ में ना जो एक्सपीरियंसेस किए हैं, इसलिए मैं हैरान हो गया। मैंने कहा पता तो करें, क्योंकि मैं आपको कुछ 28-29 का समझ रहा था। ठीक है, आगे। देखिए, आप मोटिवेशन बनने की तो कोई मोटिवेट होगा आपकी, मतलब आपने अपने आप को इतना फिट रखा हुआ है, तो मुझ जैसे लोगों को जो है ना सब सोचना चाहिए। ठीक है। तो उस डिपार्टमेंट में एक सीनियर थे जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट पहले थे। ओके। उन्होंने माइंड किया कि एक यंगस्टर हेड ऑफ डिपार्टमेंट बन सकता है। ओके। उन्होंने मुझे एक दिन पोक कर दिया कि मैं आपके साथ नहीं बैठता, अब आप मुझे सिखाएंगे कि डिपार्टमेंट कैसे चलाते हैं। आई वॉज सो डिप्रेस आफ्टर दैट। तो मैंने विदिन 3 days इस बुक को लिखा और छाप दिया। बस ये लो भाई, दिस इज द आंसर। या उसके बाद बाकी फाइनली बहुत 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 अच्छा लगा आपसे आपकी कीमती बातें सुन के। और आई वांट कि हमारी स्पेशली फीमेल, हमारे यहाँ जो एक बात है ना, फीमेल जो हमारी ख़वातीन हैं, बच्चियाँ हैं, वो अक्सर ये कहती रहती है हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती, हम नहीं कर पाते। बट आपको जस्ट आई थिंक सो कि मोटिवेशन की ज़रूरत होती है और फोकस रहने की ज़रूरत होती है। ड्रैग नहीं होना चाहिए आपको। मतलब आई स्टार्ट माई करियर फ्रॉम, मतलब मैंने 9th क्लास में था, मुझे पता था मैंने टीवी पे जाना। अच्छा, मैंने सोचा हुआ था, ठीक है, स्टेप्स, वो कहते हैं रास्ते आपको अल्लाह दिखाता है। आप अपनी एक मोटिवेशन रखें और एक फोकस रखें, और ये एक बहुत बड़ी मोटिवेशन है आई थिंक सो हमारे सोसाइटी में, हमारी ख़वातीन के लिए, कि ये ऑथर भी हैं, ये साइंटिस्ट भी हैं, ये फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर भी हैं, और स्पोर्ट्समैन भी हैं। कोई मिस कर जाओ तो बताइएगा। माशाल्लाह, ये हमारे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन है। आप बेसिकली कहाँ से बिलोंग करती हैं? आई एम बेसिकली फ्रॉम गुजरांवाला। बेसिकली फ्रॉम गुजरांवाला। चिड़े खाती हैं मेरा ख्याल है ये गुजरांवाला के चिड़े बहुत मशहूर हैं। कभी ट्राई किया आपने? नो, आई एम वेजिटेरियन। इसको कट कर देंगे आप। चलें, यू आर वेजिटेरियन। हम आपकी इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल कोई बात नहीं करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम डॉक्टर सना।
آپ ہی ہماری قوم کے لیے, ہمارے پاکستان کے لیے, ہمارے لوگوں کے لیے ایک موٹیویشن ہے. اینڈ وشنگ یو بیسٹ آف لک. اینڈ آن بہاف آف دا پبلک ٹیم آئی ریکویسٹ کہ آپ کشمیر کے لیے بھی سوچیے گا, لازمی سوچیے گا, اور یہاں کے بچوں کے لیے آپ جیسے میں کہتا ہوں موٹیویشن کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور آئی وانٹ کہ آپ یہاں کے بچوں کے لیے کچھ ایسے پلیٹ فارمس کریٹ کریں کہ ہم یہاں بھی آپ جیسے چہرے دیکھ سکیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اور انشاءاللہ ناظرین آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ کسی شائننگ اسٹار کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم.